عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وصحبه ووفده، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. حقیقی بات یہ ہے کہ عوام میں خطیب کے لیے فوز و فاز اس کی آواز ہوتی ہے. آج میری آواز صاف نہیں ہے، اس لیے میں آپ سے خطاب تو نہیں کروں گا، البتہ خطاب کے لیے جو مواد میں نے تیار کیا ہے یا جسے میں نے قرطہ سے ابیض پر قلم بند کیا ہے، اسی تحریر کو جو نکات کی شکل میں میرے پاس ہے پڑھ کر کے اپنی جگہ میں لوں گا. سب سے پہلی اور بنیادی بات جس کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے جو دین ہمیں عطا کیا ہے، جو شریعت ہمیں دی اللہ رب العالمین نے، جو اسلام ہمیں عطا کیا، جو دین ہمیں عطا کیا وہ دین اسلام ہے. اس دین کے بعد کوئی اور نیا دین نہیں، اس شریعت کے بعد کوئی اور نئی شریعت نہیں ہوگی. اس کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بیان فرمایا: ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دینوں میں پسندیدہ دین دین اسلام ہے. ایک اور مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا: ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين. دین اسلام کے علاوہ کوئی اور دین کے ذریعے بندہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچتا ہے، ہرگز اللہ تعالیٰ اس سے وہ دین قبول نہیں کرے گا، اور ایسا انسان آخرت میں خسارہ پانے والا، نقصان اٹھانے والا ہے. دوسری بات، دینوں میں جیسے یہ آخری دین ہے، شریعتوں میں یہ آخری شریعت ہے، ایسے ہی کتابوں میں قرآن آخری کتاب ہے، رسولوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں. اب آپ کے بعد کوئی نیا رسول، کوئی نیا نبی لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے مبعوث نہیں کیا جائے گا، اسے نہیں بھیجا جائے گا. اللہ رب العالمین نے اس کے حوالے سے قرآن مجید میں بیان فرمایا: ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. تم میں سے مردوں میں سے کسی کے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باپ نہیں ہیں، وہ تو اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں، آپ پر نبوت ختم ہو گئی. کتاب کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا: وانزلنا اليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. اللہ رب العالمین نے آپ کی جانب کتاب کو بھیجا، اور یہ کتاب قرآن مجید پہلے کی تمام کتابوں کی تصدیق کرنے والی اور اس کی محافظ ہے. تو معلوم ہوا یہ آخری کتاب ہے، آپ آخری رسول ہیں، یہ آخری دین ہے اور یہ آخری شریعت ہے. تیسری بات جو انتہائی اہم ہے، جس کی طرف میں آپ تماموں کی توجہ کو مبذول کرانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے چاہا کہ آخری کتاب کا آغاز کلمہ اقرا سے ہو. اس میں بھی ایک بہت لطیف اشارہ دیا گیا ہے، جیسے آخری شریعت، آخری رسول، آخری کتاب، آخری نبی، ایسے ہی اقرا کہہ کر کے ایک لطیف اشارہ اس میں یہ دیا گیا کہ اب معجزات کا دور بھی ختم ہو گیا ہے، معجزات کا دور بھی ختم ہو گیا، اب حقیقی معجزہ قرآن مجید ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک کلام ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ کتاب ہے. آسمان و زمین جب تک قائم رہیں گے اس وقت تک یہ معجزہ قائم رہے گا. پہلے معجزے وقتی تھے، انبیاء اپنے اپنے دور میں آتے گئے، ان کے ساتھ معجزات کا ظہور ہوا اور معجزات بھی ان کے ساتھ ختم ہو گئے، لیکن قرآن مجید یہ آخری معجزہ، یہ آخری کتاب قیامت تک قائم رہنے والی اور باقی رہنے والی. اللہ رب العالمین نے اس کے حوالے سے قرآن مجید میں بیان فرمایا: اولم یکفیہم
انا انزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. کیا ان کے لیے کافی نہیں ہوا کہ یتلا اولم یکفیم انا انزلنا علیک الکتاب، کہ ہم نے آپ پر ایسی کتاب کو نازل کیا کہ ان پر وہ کتاب کی تلاوت کی جاتی ہے. تو لہذا یہ ایسی کتاب ہے کہ ہمارے لیے کفایت کرنے والی ہے، دنیا میں بسنے والے سارے انسانوں کے لیے کافی ہے، اور قیامت تک پیدا ہونے والے سارے انسانوں کے لیے یہ کتاب کفایت کرنے والی ہے. اللہ رب العالمین نے اسی میں دو خصوصیات اس کی بیان کی ہیں، ان فی ذلک لرحمتا وذکرا للمؤمنین. اصل میں رحمت ہے مومنوں کے لیے بطور خاص، اور جب یہ معجزہ ہے تو اس معجزے کا انکار کرنے والے کافر بھی ہیں، تو ان کافروں کے لیے بھی مہلت ہے، فوری عذاب نہیں ہے. پہلے کے معجزات ایسے تھے کہ اگر آدمی معجزے کا انکار کر دے مطالبے کے بعد اور معجزہ دکھایا جائے، اس کے بعد اگر وہ ایمان نہ لائے فوری طور پر ایسے قوموں کی، ایسے لوگوں کی ہلاکت ہو جاتی تھی. مگر اللہ نے فرمایا ان فی ذلک لرحمہ، بلا شبہ اس میں رحمت ہے بطور خاص اہل ایمان کے لیے، اور جو لوگ ایمان والے نہیں ہیں، کفار ہیں، مشرکین ہیں، معترضین ہیں، انکار کرنے والے ہیں، ان کے لیے یہ مہلت ہے. اور دوسرا قیامت تک کے انسانوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے اس میں نصیحت ہے. وَذِكْرَا لِلْمُؤْمِنِينَ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اس سلسلے میں بڑا پیارا فرمان ہے، مَا مِنَ الْأَنبِيَاءِ نَبِيٌّ إِلَّا أُعْطِيَ مَا مِثْلُهُ آمَنَ عَلَيْهِ الْبَشَرُ وَإِنَّمَا كَانَ الَّذِي أُوتِيتُهُ وَحْيًا فَأَوْحَاهُ اللَّهُ إِلَيْهِ فَأَرْجُو أَنْ أَكُونَ أَكْثَرَهُمْ تَابِعًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں اسی بات کی وضاحت فرمائی، پہلے کے انبیاء انہیں معجزہ عطا کیا جاتا تاکہ قوم ایمان لے آئیں، اور اللہ رب العالمین نے آپ کو جو معجزہ عطا کیا ہے وہ وحی، اللہ رب العالمین نے جو آپ پر کی وہی معجزہ ہے. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں مجھے قوی امید ہے اس بات کی کہ دیگر انبیاء کے فرما برداروں کے مقابلے میں قیامت والے دن میرے فرما بردار کثرت سے ہوں گے، کثیر تعداد میں ہوں گے. لہذا تیسری بات کے بعد چوتھی بات میں جو بیان کرنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ اللہ نے یہ چاہا کہ انسان کو علم کی دولت سے مالا مال کریں، تو فرشتوں نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک. اگلے ٹکڑے قابل غور ہیں، قال انی اعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الاسماء کلہا. تو اللہ رب العالمین نے انسان کو تمام چیزوں کے نام سکھائے، اس کا علم عطا کیا. واحد مخلوق دنیا میں انسان ایسی ہے کہ وہ ہر نئی چیز جس کو اختراع کرتا ہے وہ کوئی نہ کوئی نام دیتا ہے، کوئی نہ کوئی نام اس کا متعین اور مقرر کرتا ہے. سب سے اہم اور بنیادی بات جو میں اپنے موضوع کی طرف اب آ رہا ہوں، سب سے اہم اور بنیادی بات ہے وہ یہ کہ اسلام صحرائی علاقے سے شروع ہوا ہے جہاں کے لوگ لکھنا پڑھنا جانتے نہیں تھے، ان کو امیین کہا جاتا ہے، وہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، لہذا علم کا مزاج وہاں بہت کم تھا. ایسے ماحول میں اللہ رب العالمین نے فرمایا اقرا، بلکہ جو مزاج اللہ رب العالمین نے ان کو دیا وہ کس بات کا، ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو دلیل لے کر کے آؤ، برہان لے کر کے آؤ. بلکہ ایک اور مقام پر اللہ نے فرمایا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، اگر تمہارے پاس کوئی علم ہے تو ہمارے لیے اسے نکالو. تو مزاج اللہ رب العالمین نے جو ان کو دیا ہے وہ علم کا مزاج دیا، وہ دلیل کا مزاج دیا، بات کرو تو دلیل سے بات کرو وگرنہ خاموش رہو. دلیل سے بات یہ بہت زیادہ قوی ہوتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ بے دلیل دعووں سے بے اعتنائی برتنے کی تعلیم اس میں دی گئی ہے. اندھی تقلید کے سامنے بند باندھنے کی طرف اشارہ کیا گیا تاکہ معاشرے میں فکر دلیل کی حکمرانی قائم ہو جائے. بنیادی بات یہ ہے کہ آج تعلیم، جیسے شیخ طاہر بیگ محمدی حفظہ اللہ ابتدائیہ کلمات میں بہت ساری باتیں بتا گئے، آج کے معاملے میں ہم دیکھتے ہیں کہ تعلیم بہت زیادہ ہے. ادب کے بغیر، اخلاق فاضلہ و اسوہ حسنہ کے بغیر آج تعلیم بہت زیادہ ہے، عادات و اطوار طیبہ کے بغیر. ایسا کیوں ہے؟ یہی اصل جواب ہمیں جاننا ہے. ایسا اس لیے ہے کہ تعلیم کا مقصد
سرکاری ملازمت ہے. ایسا اس لیے ہے کہ تعلیم کا مقصد خوب پیسہ کمانا ہے. ایسا اس لیے ہے کہ تعلیم کا مقصد دنیا حاصل کرنا ہے. آپ کو معلوم ہے امریکہ و یورپ وغیرہ کے جو ممالک ہیں وہاں جو جدید علوم کے امام مانے جاتے ہیں وہاں بھی کسی بھی تعلیم یافتہ کے لیے ضروری نہیں سمجھا جاتا کہ وہ کسی اسکول کا ٹیچر اور کسی کالج کا پروفیسر یا سرکاری دفتر میں ملازم ہو. وہاں تعلیم کا مقصد کیا ہے؟ وہاں تعلیم کا مقصد ہنر و کمال کی تحصیل سمجھا گیا ہے تاکہ ہر شعبے میں با کمال اور با ہنر افراد وہاں رہیں. بعد میں چل کر کے برطانوی دور میں بلا شبہ ایسا ہوا کہ سرکاری ملازمت وہاں تعلیم کا مقصد بن گیا. تعلیم یافتہ اگر اس طرح معاشرے میں زیادہ ہوتے جائیں اور سرکاری ملازمتیں محدود ہوں تو پھر یہ مسئلہ بھی بڑا پیچیدہ ہوتا ہے. تفصیل میں جانے کا وقت نہیں. اگر خطاب ہوتا تو خطابات میں اور کہیں تمثیلیں دی جاتی. بہرحال حال یہ ہے کہ تعلیم کے نام پر سچر رپورٹ کی بات کر رہے تھے شیخ ہمارے. تعلیم کے نام پر کیا یہ بات کہی گئی کہ سب سے زیادہ مسلمان جو ہے اس سلسلے میں پیچھے ہیں اور سب سے زیادہ پستی کی طرف جو ہے یا جا رہے ہیں یا یہ پسپا ہیں وغیرہ وغیرہ. لہٰذا تعلیمی ایک بیداری آئی, تعلیمی جو ہے ہماری طرف جو ہے ایک رجحان پیدا ہوا. طلبہ یا طلبۃ العلم بہت زیادہ آگے بڑھتے گئے, دوسری طرف سے طالبات بھی. حال کیا ہوا کہ اگر یہی ہمارا ذہن تھا کہ ملازمت ہمیں چاہیے, دنیا ہمیں چاہیے, پیسہ ہمیں چاہیے, تو پھر ایسی صورت میں ہوگا یہ کہ تعلیم یافتہ معاشرے میں زیادہ ہوں گے اور سرکاری ملازمتیں کم ہوں گی. نتیجے میں یہ ہے کہ جب آپ کا مقصد پورا نہ ہوگا, آپ کا منشا پورا نہ ہوگا, تو پھر ایسی صورت میں غلط روش, غلط راستے آپ اختیار کرنے لگیں گے. بہرحال علوم کی جو دو تقسیمیں ہمارے یہاں ہیں, بڑی ہی معذرت کے ساتھ میں اہل علم سے جو ہے معذرت کے ساتھ یہ بات بیان کر رہا ہوں, ہمارے یہاں یہ جو دو تقسیمیں ہوئی ہیں دینی علم اور دنیاوی علوم, کچھ دینی ہیں اور کچھ دنیاوی ہیں, محض یہ موضوع کے لحاظ سے ہیں. اس کے معنی یا اس کا معنی دین و دنیا کی تفریق کی ہرگز نہیں ہے, بلکہ اس سلسلے میں جو خاص بات ہے, اہمیت کی حامل بات ہے, وہ یہ, اس کو ذہن میں رکھیں کہ دنیاوی علوم اگر بےہودہ اور لایعنی نہ ہوں اور ساتھ ہی ساتھ انہیں خدمت خلق کے لیے, اصلاح معاش و معاشرے کے لیے اگر اس نیت سے حاصل کر لیا جائے یا اس نیت سے اس کا حصول شروع کیا جائے, تو پھر وہ اللہ کی خوشنودی پانے کا ایک بہترین ذریعہ ایسا علم ہے. ایسے ہی یہ بات بھی ذہن میں ہو کہ علم مباح, ظاہر بات ہے اس سلسلے میں معاشرے میں اگر دیگر لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کچھ افراد تیار ہو جاتے ہیں اور ان کے ذریعے ساری ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں تو یہ چیز کفایت کرے گی, لیکن جو علم مباح نہیں بلکہ ہر کسی کے لیے, ہر مسلمان کے لیے جس کا حصول فرض ہے, ضروری ہے, وہ جو ہے دینی علم ہے. لیکن وہاں بھی یہ بات ذہن میں ضرور رہے کہ اگر دینی علوم کی تحصیل کا مقصد دنیا کمانا ہے, مال جمع کرنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ عہدہ حاصل کرنا ہے, تو یہ علوم بھی دنیا کے صف میں جو ہے شامل ہو جاتے ہیں. اور احادیث میں اس سلسلے میں بڑی سخت وعیدیں آئی ہیں, میں صرف روایتیں پڑھ دیتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا, من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه الا ليصيب به عوضا من الدنيا لم يجد عرف الجنه. بلکہ ایک اور روایت میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں, من طلب العلم ليجاري به العلماء او ليماري به السفهاء او ليصرف به وجوه الناس اليه ادخله الله النار. اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو جہنم کی آگ میں داخل کرے گا. ہے دین کا علم, نیت ٹھیک نہیں. ہے دنیا کا علم, نیت بہت ٹھیک ہے, وہاں وہ اجر پاتا ہے, یہاں یہ اجر سے محروم ہو کر کے آگ کا ایندھن ہوتا ہے, بلکہ جنت کی خوشبو بھی اس انسان کو نہیں ملے گی. تو اصل مدار مقاصد و نیات پر ہے. تعلیم سے جب تربیت نکل جائے تو اخلاق تباہ ہو جاتے ہیں, انسانی قدریں پامال ہو جاتی ہیں اور مقصد زندگی حیوانیت اور شکم پروری رہ جاتا ہے. ایسی تعلیم کے دردناک نتائج ہم دیکھتے آ رہے ہیں اور دیکھیں گے بھی. انسانی علوم کے سلسلے میں ایک دو باتیں اور ذہن میں رکھنے کی ہیں. انسانی علوم محدود ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ان میں ہزاروں اخطائیں موجود ہیں. انسان جو جانتا ہے اس کی صحت کا کامل یقین نہیں کیا جا سکتا, اس لیے کہ اس سے پیشتر وہ اپنے علوم کی غلطیاں دیکھ چکا ہے. تو پھر ایسے وقت میں ایک انسان
ایسے انسان کی ضرورت محسوس کرتا ہے جس کے پاس صحیح علم ہو، اور لوگوں کے پاس جو علم ہے ان میں جو غلطیاں ہیں ان کا اس سے ازالہ ہو جائے، اور وہ انسان رسول ہوتے ہیں جن کے علم کا مبدا وحی الہی ہے۔ دوسری جانب یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ ہماری آدھی شخصیت کی تشکیل عقل و خرد سے ہوتی ہے، اور آدھی شخصیت طبائع میلانہ تو خواہشات سے بنتی ہے، اس لیے جتنی تعلیم کی ضرورت ہے اس سے کہیں زیادہ تربیت کی احتیاج ہے۔ ہماری عقل و خرد کو بھی تکامل و ترقی کی ضرورت ہے، اور ہماری باطنی طبائع کو بھی صحیح تربیت و پرورش کے لیے رہبری کی ضرورت ہے۔ رسول معلم یا رسول، معلم و مربی دونوں ہوتے ہیں۔ رسول کا کام تعلیم دینا اور تربیت کرنا دونوں ہوتا ہے۔ تربیت کا آج فقدان ہے جس کے نتیجے میں تعلیم کے باوجود انسانیت دم توڑ رہی ہے اور حیوانیت دن بدن عام ہوتی جا رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے، تعلیم مقدم ہے یا تربیت؟ بہت بنیادی چیز ہے یہ، تعلیم مقدم ہے یا تربیت؟ قرآن مجید میں اس کے حوالے سے کل چار آیات ہیں۔ چار آیتوں میں تین آیات تو ایسی ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے تزکیے کا تذکرہ، تربیت کا تذکرہ پہلے کیا ہے، تعلیم کا تذکرہ بعد میں۔ اللہ نے ایک جگہ فرمایا، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ دوسری جگہ اللہ نے فرمایا، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ تیسری جگہ اللہ نے فرمایا، كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة۔ ایک آیت ہے صرف جس میں اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو نقل کیا، اور اس دعا میں ان کا جو مطالبہ تھا اس مطالبے کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ دعا کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم۔ یہاں تعلیم مقدم ہے، تزکیہ مؤخر۔ اب سب سے پہلے سوال یہ ہے کہ تعلیم مقدم ہے یا تربیت مقدم ہے؟ تو اس سلسلے میں ذہن میں ضرور رکھیں اس بات کو کہ اصل ہدف ہمارا تربیت ہونا چاہیے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے تزکیے کا تذکرہ پہلے فرمایا ہے، تعلیم کا تذکرہ بعد میں۔ ہدف اگر ہمارا یہ ہوگا، اس ہدف کو پانے کے لیے جب ہم علم حاصل کریں گے وہ علم بہترین نتائج پیدا کرے گا۔ ہدف جب ہمارا یہ نہ ہو تو پھر ایسی صورت میں تعلیم ہی اگر آپ کے نزدیک اصل ہے، اور تعلیم کا مقصد آپ کا ملازمت ہے، تعلیم کا مقصد مال کمانا، پیسہ کمانا، دنیا بنانا، دنیا سنوارنا اگر ہے، تو پھر ایسی صورت میں اس کے جو ہے نتائج صحیح نہیں نکلنے والے۔ اسی لیے تعلیم یقیناً یہ تربیت کے لیے ایک وسیلہ ہے، بہترین وسیلہ ہے، بہترین ذریعہ ہے۔ علم کے بغیر آدمی کی تربیت نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے باوجود ہدف آدمی کا ہمیشہ مقدم ہو، یا ہدف اس کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ اس ہدف کی خاطر آپ جو ہے علم حاصل کرتے رہیں تو معاشرے کی اصلاح ہوگی۔ بلکہ میں یہ کہا کرتا ہوں، تربیت کے بغیر، ہدف کے بغیر، تزکیے کے بغیر اصلاح ایسے ہی ہے جیسے ٹیڑھے اور سوکھے لکڑی کو، یا اس کے لکڑی کو جو ہے سیدھا کرنا۔ ایک ٹیڑھی لکڑی ہے، اب اس ٹیڑھی لکڑی کو، اور سادیزہ سوکھی لکڑی ہے، اس سوکھی لکڑی کو آپ چاہتے ہیں کہ سیدھا کریں، تو لہذا جس طرح وہ سیدھا کرنے سے وہ ٹوٹ جاتی ہے، تربیت کے بغیر، تزکیے کے بغیر بھی اگر آپ تعلیم کا معاملہ کریں گے تو وہ معاملہ بھی ایسا ہوگا کہ معاشرے میں دن بدن نت نئے فتنے فساد عام ہوتے جائیں گے۔ لہذا تزکیہ و تربیہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس سے مراد ہے کیا؟ اس سے مراد ہے کہ شرک، باطل عقائد، بےہودہ خصائل، بری حیوانی عادتوں سے پہلے نفس کو پاک کرنا۔ جب تک انسان کا باطن پاک نہیں ہوگا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ لہذا جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ تختی پر موجود جو برے نقوش ہوتے ہیں، جب تک وہ صاف نہ ہو جائیں اس پر اچھے نقوش ثبت نہیں کیے جا سکتے۔ لہذا اس نعمت کی اہمیت کا اگر آپ اندازہ لگانا چاہتے ہیں، تربیت کتنی اہم نعمت ہے، تزکیہ کتنا ضروری ہے، اس کا اگر اندازہ لگانا چاہتے ہیں تو زمانے قدیم سے موازنہ کیجیے۔ اللہ نے کیا فرمایا، وَإِن كَانُوا من قبل لفی ضلال مبین، اس سے پہلے یہ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے۔ لہذا تزکیہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ تزکیہ کے سلسلے میں یہ بات ضرور ذہن میں رہے کہ تین چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ کتاب کی تلاوت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہے
کہ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو اگر ہم لے لیں تو سب سے پہلے تلاوت ہے، پھر تعلیم ہے، پھر تزکیہ ہے. ظاہری بات ہے تعلیم کے ذریعے تزکیہ ہوتا ہے، تو تعلیم اور ساتھ ہی ساتھ تلاوت دونوں جو ہے اللہ تعالیٰ کے کلام کی، لہذا اللہ تعالیٰ کے کلام کا اللہ کے کلام کی تلاوت ہو اور اللہ تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کو عام کیا جائے، ساتھ ہی ساتھ اس سے اس کا علم حاصل کیا جائے، دنیا آخرت اور ساتھ ہی ساتھ برزخ تمام جگہوں میں کامیاب ملے گی. تین روایتیں دیکھیں سلسلے میں، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما، یہ دنیا کی ترقی ہے، اور برزخ میں جب آدمی رکھا جاتا ہے، اسے دفن کیا جاتا ہے، اس سے سوالات ہوتے ہیں. ایک سوال یہ ہے، کیسے تمہیں معلوم ہوا کہ اللہ تمہارا رب ہے، اللہ کے رسول تمہارے نبی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور ساتھ ہی ساتھ دین جو ہے اسلام ہے تمہارا؟ تو جواب میں وہ کہے گا قرأت کتاب اللہ وآمنت به، میں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پڑھا، قرآن مجید کو پڑھا تھا. لہذا برزخ کا معاملہ بھی آسان، اور آخرت میں اقرأ ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا الی آخرہ، پڑھتے جاؤ جیسے دنیا میں ترتیل کے ساتھ تلاوت ہوتی تھی، اس طرح ترتیل کے ساتھ تلاوت کرو اور جنت کے اعلیٰ منازل طے کرتے جاؤ. لہذا اسی لیے اسلاف کے یہاں یہ بات تھی کہ 40 دن اگر کسی میں استطاعت ہے اللہ کے کلام کو ختم کرنے کی، 40 دن سے کم میں، یا 40 دن تک بھی اگر وہ اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے پہنچتے پہنچتے مکمل نہ کرے، یا 40 دن کے اندر، یا 40 دن تک وہ اللہ کا کلام تلاوت کر کے مکمل نہ کرے، تو اسلاف اس کے بارے میں خیال کرتے کہ اچھا آدمی نہیں ہے. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس طرف توجہ دیں. اللہ کے نبی نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہت ضروری ہے اس کے لیے کہ اگر ہم تزکیہ چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اسکول کالجز وغیرہ میں بچوں کو ڈالنے سے قبل، یا مدارس میں، یا مکاتب وغیرہ میں بھیجنے سے قبل، بچے ماؤں کے گود میں رہتے ہیں یا ماں کے پاس ہوتے ہیں، ماں باپ کی نظروں کے سامنے رہتے ہیں، ضروری ہے کہ وہ تزکیہ میں اہم رول ادا کریں. جب تک اساتذہ والدین اہم شخصیات کا عمدہ کارنامہ بچوں کے سامنے نہیں ہوگا، معاشرے کی صحیح تشکیل نہیں ہوگی، معاشرے کی اصلاح نہیں ہو پائے گی. آپ دیکھیں ہمارے ہاں بڑے بڑے ائمہ گزرے ہیں، امام مالک رحمہ اللہ، امام بخاری رحمہ اللہ، امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ، امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، کس نے ان کی تربیت کی تھی؟ لہذا اگر ان کی تاریخ، ان کے سوانح عمرے کو آپ پڑھیں گے تو اندازہ ہوگا کہ ان کی تربیت میں ان کی والدہ کا، ان کی ماں کا بڑا اہم رول رہا ہے، بہت اہم کردار رہا ہے. لہذا اس کو بھی ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے، تعلیم جو ہے بہت اہم، بہت بنیادی چیز ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ آدمی علم کو حاصل کرتا ہے تو علم کی بدولت وہ اللہ سے ڈرنے والا ہوتا ہے، اللہ کا تقوی اس میں آتا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ، اور ایک انما یخشى اللہ من عباده العلماء. اسی طرح سے بنیادی طور پر ایک اور بات جس کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے اسلاف ایسے بھی گزرے ہیں کہ جب کبھی ان سے پوچھا جاتا کہ آپ کو اپنی زندگی میں ایسی کون سی شے جس کو لے کر سب سے زیادہ ندامت کا سامنا ہوا، شرمندگی کا سامنا ہوا، یا جس کو لے کر آپ سب سے زیادہ نادم ہوئے، تو جواب میں وہ کہا کرتے تھے ہم نے ہمارے اپنے اولاد کی تربیت نہیں کی، اس پر ہم نادم ہیں، اس لیے کہ ان دنوں میں ہمیں جو ہے جیلوں میں رکھا گیا تھا، قید خانوں میں ڈالا گیا تھا، ہم اپنے بچوں کی تربیت نہیں کر سکتے تھے، لہذا اس کا ہمیں افسوس ہے. بچوں کی تربیت بہت زیادہ ضروری ہے، اور تربیت میں، بچوں کی تربیت میں، تربیت کے سلسلے میں ضروری ہے کہ والدین اپنا اہم کردار ادا کریں، اساتذہ اپنا اہم رول ادا کریں، اور معاشرے میں چنندہ جو افراد ہیں وہ اپنا اہم رول ادا کریں. بہرحال میں نے ابتدا میں کہا تھا کہ جو تحریری مواد میرے پاس ہے اس کو میں پیش کر کے جگہ لوں گا. اختتام پر میں بطور خاص جو یہاں کے شبان ہیں اور جمعیت کے ذمہ داران ہیں ان کا بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے اکابرین کی موجودگی میں میرے جو ہے نام کا، میرے نام کو منتخب کر کے مجھے کچھ بولنے کا، کچھ کہنے کا موقع دیا. اور سب سے زیادہ خوشی مجھے اس بات کو لے کر کے ہے کہ یہاں کے اہل علم ذمہ داران کے ماتحت نوجوان ہو کر کے اتنا عمدہ اور بہترین کارنامہ انہوں نے انجام دیا کہ اس پروگرام کو جو ہے کامیاب کرنے کے لیے جن اکابر کا انہوں نے انتخاب کیا ہے وہ خالص سلفی علماء ہیں، منہجی علماء ہیں. اس پر مجھے بہت خوشی ہے. میں چاہوں گا، نوجوانوں سے درخواست بھی کروں گا کہ ہمیشہ ایسے ہی اکابر، بڑے علماء، سلفی علماء، منہجی علماء کا انتخاب کریں. فتنوں کے خاتمے کے لیے ایسے ہی علماء کی ضرورت ہے. اس میں آپ نے مجھے ایک موقع دیا، اس پر میں آپ تماموں کا شکر گزار ہوں، اور اس جو ہے شکریہ کے ساتھ میں اپنی جگہ لیتے ہوئے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے مقاصد میں، آپ کے مقاصد میں کامیابی عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے آنے، بیٹھنے، سننے، سنانے کو اللہ قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ دنیا آخرت میں ہمیں کامیابی دے، ہر فتنے، ہر شر سے ہم تماموں کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.